الرحمن الرحیم فَإِنَّا حَسْبَكَ اللَّهُ وَالَّذِي أَنْ يَادَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ ابتدا ہے رب جلیل کے اس بابرکت نام سے جو دلوں کے بیت خوب جانتا ہے جی اردو کی طرف سے میں ہوں آپ کا میزبان محمد سفیان شاہد اسلامی یونیورسٹی سے تعلق رکھنے والے اور دیگر تمام نجی سامعین کو میں دل کی اتھاہ گرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں آج اس چینل کے توسط سے ہم نے یہاں پر محفل مشاعرہ کا آغاز کیا ہے اس محفل کا مقصد صرف یہی ہے کہ ہم نے اردو کو پروموٹ کرنا ہے دیکھا جائے تو اردو جو ہے ہمارے معاشرے سے بہت ختم ہوتی جا رہی ہے اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ اس کا سکوپ جو ہے وہ بہت ختم ہوتا جا رہا ہے یہاں پر ہمارے ساتھ اس وقت جو ہے اردو کے اوپر بی ایس اردو کے جو اسٹوڈنٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں ان میں سے بہت سارے ایسے بھی ہوں گے جن کو گھر سے جو ہے وہ پرسنلی جو ہے وہ روکا گیا ہوگا کہ آپ نے اردو کے اندر نہیں جانا اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ اس کا سکوپ ہمارے ہاں جو اردو کا جو سکوپ ہے وہ بہت ختم ہوتا جا رہا ہے میں سب سے پہلے تو ان سب کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے اردو کے اندر قدم رکھ کے یہ ثابت کر دیا ہے کہ دنیا کے اندر جتنی بھی مسائل ان کو پیش آئیں گے وہ اس کو فیس کریں گے اب اردو کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو اردو ہندی تنازع جو ہے وہ بہت سارے مسئلے اس کے اوپر ہو چکے ہیں لیکن اس کے باوجود جو ہے ہمارے ہاں اس چیز کو نہیں دیکھا جاتا قائد اعظم نے کہا تھا کہ جو ہمارا فرنگی لوگ جو ہماری زبان کے ساتھ کر رہے ہیں وہی لوگ ہم اپنی زبان کے ساتھ کر رہے ہیں اب ہم نے اردو کو پروموٹ کرنا ہے اس بیٹھک کا مقصد جو ہے وہ یہی ہے کہ اردو کو ہم ہائی لیول کے اوپر لے کے جائیں ہمارے دفتری نظام کے اندر جو ہے وہ اردو کو شامل کیا جائے میں سب سے پہلے تو مبارکباد پیش کروں گا ارسلان صاحب کو کہ جن کی وجہ سے آج اس محفل کا جو ہے انعقاد ہو پایا اس کے علاوہ میں اپنے تمام ساتھیوں کا شکر گزار ہوں کہ وہ یہاں پر آئے اور جن کی وجہ سے یہ محفل کا آغاز ہو چکا میں یہاں پر عامر سہیل صاحب جو کہ عالمی ایوارڈ یافتہ شاعر ہیں ان کی ایک بات نقل کرنا چاہتا ہوں وہ کہتے ہیں کہ جو شاعر ہوتا ہے وہ اپنے علاقے کی تہذیب و تمدن کا اپنے لوگوں کے اخلاقی رویوں کا جو ہے وہ عملی نمونہ ہوتا ہے لیکن بڑے افسوس کی بات ہے کہ ایک شاعر کی اصل زندگی جو ہوتی ہے اس کے مرنے کے بعد شروع ہوتی ہے ہم نے اس نظام کو چینج کرنا ہے تاکہ جو شاعر اس وقت لکھتے ہیں ان کو ان کی حوصلہ افزائی ہو سکے تاکہ انہیں لوگوں کے سامنے لے کے آیا جا سکے اس محفل کا باقاعدہ مقصد یہی ہے میں اپنے ہی کچھ کلام سے یہ اس محفل کا باقاعدہ آغاز کروں گا اسی حوالے سے میں نے لکھا تھا آپ کی توجہ چاہوں گا اے دسمبر کچھ دیر ٹھہر تو صحیح اے دسمبر کچھ دیر ٹھہر تو صحیح مجھے غم یار تازہ کر لینے دو اے دسمبر کچھ دیر ٹھہر تو صحیح مجھے غم یار تازہ کر لینے دو ان سرد راتوں کو سوری ان سرد لمحوں کو میں ٹھہراؤں کیسے ان سرد لمحوں کو میں ٹھہراؤں کیسے میرا نہ صحیح ان یادوں کا وصال کر لینے دو اور ہے میں اٹھ کر چلا جاؤں گا تیری بزم سے صوفی میں اٹھ کر چلا جاؤں گا تیری بزم سے صوفی بس ذرا ان کو واہ واہ تو کر لینے دو اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا میں نے قطعہ لکھا تھا کہ کی نہیں ہونا آپ کی توجہ چاہتا ہوں پنجابی کا کلام ہے جس کا عنوان ہے کی نہیں ہونا اسی ساری عمر موٹے نہیں ہونا پاویں لکھ خوراکاں کھائیے اسی ساری عمر موٹے نہیں ہونا پاویں لکھ خوراکاں کھائیے پڑے بنا کوئی فسٹ نہیں آندا پاویں رج رج نکلاں لائیے اور ہر بندہ گلوکار نہیں ہوندا پاویں رج رج ہیکاں لائیے جان والے کدی مڑ کے نہیں آندے بڑی کام دی گل ہے جان والے کدی مڑ کے نہیں آندے پاویں رو رو قسماں چاہیے اوئے محبوب کدی مہربان نہیں ہوندا پاویں اسلامی سٹیٹس لائیے اور آخری شعر ہے کہ صوفی کالے منہ کدی چٹے نہیں ہوندے پاویں لکھ کریماں لائیے اسی ساری عمر موٹے نہیں ہونا پاویں لکھ خوراکاں کھائیے اس کے بعد میں دعویٰ دیتا ہوں عمران حسن کو جو کہ اپنا سرائیکی کلام پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں آپ کی تالیوں میں میں جی میزبان کی طرف سے تمام دوستوں کا شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے مجھے اس مشاعرہ میں مدعو کیا ہے
تو ایک تھوڑا سا سرائکی کلام ہے پنجابی اور سرائکی امیز کتا کہ بندے آج کل سپ تو ڈھیر زریلے نے بندے آج کل سپ تو ڈھیر زریلے نے ڈنگ لیندن سجن بنا کے سجنا نو سجن مرا دین دن ایویں جھٹ چا چمکا کے سجنا نو سجن مرا دین دن ایویں جھٹ چا چمکا کے او تینو اجے تائیں سمجھ عمران نے آئی ہے تینو اجے تائیں سمجھ عمران نے آئی ہے ہر موڑ تے دھوکھا کھا کے اوے اسی آپ وی لین تو لہ گئے ہیں تینو نت سمجھا سمجھا کہ منہ ہنیرے سڑک تے امدا روندا ہویا تا کوئی غریب آ منہ ہنیرے سڑک تے امدا روندا ہویا تا کوئی غریب آ او وال کھلے تے مٹیو مٹی تے ہاتھ تے ہاتھ دے بہو عجیب آ میں کیتی کوشش پتا تا کریے میں کیتی کوشش پتا تا کریے او آیا میرے قریب ہا او معصوم ہوٹھاں چ جد میں سنیا ارو دا میرا نصیب ہا میری مرزاں دا دارو اس کل میری مرزاں دا دارو اس کل جو کہیں زمانے طبیب ہا او بھی ہوش ہو کے جو ڈٹھا یکدم او بھی ہوش ہو کے جو ڈٹھا یکدم پیر فیاض شاہ دا حبیب ہا جی اب میں اجازت چاہتا ہوں اب میں دعوت دیتا ہوں ابصار احمد کو کہ وہ آئیں اور اب جون ایلیا کی جو شاعری پیش کریں آپ کی بھرپور تالیوں میں سب سے پہلے سب کا السلام علیکم میں آپ سب کا بہت شکر گزار میرے جون ایلیا کے ایک شعر ہے وہ جون ایلیا کہتا ہے سپرد خاک ہی کرنا تھا مجھ کو سپرد خاک ہی کرنا تھا مجھ کو پھر کاہے کا نلایا گیا ہوں دوبارہ سنیے گا سپرد خاک ہی کرنا تھا مجھ کو پھر کاہے کا نلایا گیا ہوں میں اگلا شعر اس کا تھا منا رہا ہوں برسیاں تیرے بعد میں اپنی کہ جی لیا تھا جتنا جینا تھا تیرے ساتھ اس کے بعد میں دعوت دیتا ہوں فراز علی کو کہ وہ آئیں اور جون ایلیا کا شعر جو ہے وہ پیش کریں جی سب سے پہلے تو السلام علیکم صوفی بھائی آپ کا بہت شکریہ آپ نے مجھے ادھر آنے کی اجازت دی اور یہ بہت ہی خوبصورت ادھر کا منظر مجھے نظر آ رہا ہے جس طرح کے بہت ہی اچھی محفل ہے تو جس طرح کہ میں اپنے مرشد صاحب جو کہ جون ایلیا ہیں ان کا میں شعر اب میں آپ کو سنانے والا ہوں تو ان کا شعر یہ ہے کہ ڈر جھجک وحشت پریشانی ڈر جھجک وحشت پریشانی ناز سے کام کیوں نہیں لیتی ڈر وحشت جھجک پریشانی ناز سے کام کیوں نہیں لیتی آپ وہ جی مگر یہ سب کیا ہے آپ وہ جی مگر یہ سب کیا ہے تم میرا نام کیوں نہیں لیتے تم میرا نام کیوں نہیں لیتے اچھا اور ان کا ایک اور شعر ہے یہ جو تم تصویر میری بنا لائی ہو یہ جو تم تصویر میری بنا لائی ہو یعنی میں دیوار پہ لگنے والا ہوں کیا بات چلیں جی اجازت ہے مجھے اس وقت ہمیں مشاعرے میں جوائن کیا ہے سیب جویا نے آپ کی بھرپور تالیوں میں میں دعوت دیتا ہوں سیب جویا کو بعد میں دعوت دوں گا ارسلان نشاط کو کہ وہ اپنا کلام پیش کریں اور اس محفل کو رونق بخشیں آپ کی بھرپور تالیوں میں ارسلان نشاط السلام علیکم ہے میری طرف سے کہ جو میرا زیادہ سخن ہے وہ تو چائے ہے چائے پہ میں لکھتا ہوں کہ جو شاعر جو یعنی پیش کرتے ہیں تو یعنی جو اگر شراب نوشی کرتے ہیں تو اسی پہ لکھتے ہیں تو میں جی چائے نوشی کرتا ہوں جی تو جی میں نے پھر چائے نوشی پہ لکھا ہے وہ جی آپ نے نظم تو سنی ہوگی انور مسعود صاحب کی او بنین لین جاندے ہو تے بنین لے کے آندے ہو وہی والی نظم ہے اسی بہر اسی وزن پہ میں نے لکھی ہے چائے پہ نظم لکھی ہے میں نے چائے پینے جاندے ہو چائے پینے جاندے ہو چائے پی کے آندے ہو پیندے ہو تے مٹھا ہی نہیں پیندے ہو تے مٹھا ہی نہیں پی لیندے ہو تے کوئی چسکا ہی نہیں پی لیندے ہو تے کوئی چسکا ہی نہیں چاہ پکاواں گا میں چاہ پکاواں گا میں چاہ پکاواں گا میں پتی ٹھوک کے چینی روک کے الائچی مروڑ کے سونف گھوٹ کے دال چینی گھوڑ کے چاہ پکاواں گا میں چاہ پکاواں گا میں پیو گے تے چس آ جائے گی چاہ پکاواں گا میں پیو گے تے چس آ جائے گی کرنٹ کڑک
गरज चमक बिजली तुहानू माता आ जाएगी, चाप कामांगा मैं पियोगे ते चस आ जाएगी। ये जी मेरी एक चाय पे नजम थी। तो अब जी मैं एक एक न्यू स्टाइल से एक मैंने नजम लिखी है जिसमें पंजाबी और उर्दू मिक्स है। एक यानी मैंने एक नया सा रंग पेश किया है कि कुछ थोड़ा सा नया होना चाहिए, तो उसमें होगा ये होगी नजम। देखो देखो ऐसे ना मुझे तुम देखो, देखो ऐसे ना मुझे तुम देखो, वेखो मेरा हासा निकल जाता है, हासा निकल जाता है। मुख्तसिर करो मुख्तसिर करो, थोड़ी कड़वी थोड़ी मीठी बातें, थोड़ी मीठी बातें, आंख मिला कर ना वेखो, आंख मिला कर ना वेखो, एवे झाका खुल जाता है। देखो ऐसे ना मुझे तुम देखो, देखो मेरा हासा निकल जाता है। मुझे अब प्यार से निक नाम से ना बुलाया करो, मुझे अब प्यार से निक नाम से ना बुलाया करो, मेरा नाम मेरी जुबान से कभी जग्गा कभी शाका निकल जाता है। देखो ऐसे ना मुझे तुम देखो, देखो मेरा हासा निकल जाता है। अपना ख्याल रखना, अपना ख्याल रखना, वावा राज पुज के खाना पीना, अपना ख्याल रखना, वावा राज पुज के खाना पीना, ऐसे ना आखा करो, ऐसे ना आखा करो, दिल की सुइयों से धागा निकल जाता है। ऐसे ना मुझे तुम देखो, मेरा हासा निकल जाता है। ये दुनिया बड़ी जालिम है, ये दुनिया बड़ी जालिम है, कभी एतबार ना करना, ये दुनिया बड़ी जालिम है, कभी एतबार न करना। कभी कभी डिसेंट सैयद भी, कभी कभी डिसेंट सैयद भी बख्तू चाचा निकल आता है। देखो ऐसे ना मुझे तुम देखो, मेरा हासा निकल जाता है। ये शेर बड़ी तवज्जो का हामिल है। तुमसे मिलना तुमसे बातें करना क्या मौजजा है, तुमसे मिलना तुमसे बातें करना क्या मौजजा है। वेखो हर रोज कोई ना कोई नवा सियापा निकल आता है। देखो ऐसे ना मुझे तुम देखो, मेरा हासा निकल जाता है। तेरी मोहब्बत में क्या असर क्या जादू है, तेरी मोहब्बत में क्या असर क्या जादू है। अब मेरी बेबे के हाथों में, अब मेरी बेबे के हाथों में आए रोज थापा निकल आता है। ऐसे ना मुझे तुम देखो, मेरा हासा निकल जाता है। ये आखिरी शेर होगा, तमाम सामीन के लिए होगा जी। निशात क्या सुनाए किसी की दास्ताने मोहब्बत, निशात क्या सुनाए किसी की दास्ताने मोहब्बत, आशिकों का दो चार बार घरू कुटापा निकल आता है। देखो ऐसे न मुझे तुम देखो, वेखो मेरा हासा निकल जाता है। तो तमाम सामिन का मैं बड़ा शुक्र गुजार हूँ जिन्होंने मुझे मेरा कलाम सुना। कहता हूँ पीर सैयद अली हसन को कि वो यहाँ पे आए और अपना खूबसूरत कलाम जो है वो आपके सामने पेश करें जी। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप सब जानते हैं कि मेरा नाम भी जानते हैं, मतलब सब अच्छी तरह से मतलब वाकफियत है, मेरा नाम सैयद अली हसन शाह। तो मैं सूफी भाई का बहुत शुक्र गुज़ार हूँ कि उन्होंने अरसलान निशात भाई के ज़रिए हमें इधर आने की दावत दी, मतलब हमें अपना कलाम पेश करने की तौफीक अता फरमाई। तो मैं उनका बहुत ज़्यादा दिली शुक्र गुज़ार हूँ। अब मैं आपको अपना एक छोटा सा मतलब एक बंद लिखा हुआ सुनाना चाहूँगा, इसकी इजाजत चाहिए आपसे। हमने छोड़ दी जिद, हमने छोड़ दी जिद उसे घर से उठा लाने की, हमने छोड़ दी जिद उसे घर से उठा लाने की, थी जो इन हाथों में बंदूक वो तेरे कदमों में छोड़ आए, थी जो इन हाथों में बंदूक तेरे कदमों में छोड़ आए हैं। हमें मालूम है दोनों बाप बेटों की औकात क्या नान, हमें मालूम है दोनों बाप बेटों की औकात क्या नान, सिर्फ बातों से ही दोनों का गुरूर तोड़ आए हैं, सिर्फ बातों से ही दोनों का गुरूर तोड़ आए हैं। अब मैं एक गजल पेश करना चाहता हूं। मुकम्मल दो ही दानों पर, मुकम्मल दो ही दानों पर ये तस्बीह मोहब्बत है,
جو آئے تیسرا دانا تو یہ ڈوری ٹوٹ جاتی ہے, جو آئے تیسرا دانا تو یہ ڈوری ٹوٹ جاتی ہے. پابند ہونا پڑتا ہے محبت کی نمازوں میں, پابند ہونا پڑتا ہے محبت کی نمازوں میں. ادا جن کی نکل جائے, ادا جن کی نکل جائے قضا بھی چھوٹ جاتی ہے. محبت کی نمازوں میں امامت ایک کو سونپو, محبت کی نمازوں میں امامت ایک کو سونپو. اسے اسے تکنے سے نیت ٹوٹ جاتی ہے, اسے اسے تکنے سے نیت ٹوٹ جاتی ہے. جو یہ سب شعر آپ کے لیے تھا. محبت دل کا سجدہ ہے, محبت دل کا سجدہ ہے جو ہے توحید پر قائم, محبت دل کا سجدہ ہے جو ہے توحید پر قائم. نظر کے شرک والوں سے محبت روٹ جاتی ہے, نظر کے شرک والوں سے محبت روٹ جاتی ہے. بتے محبوب پانا ہے, بتے محبوب پانا ہے تو صرف اللہ سے مانگو, بتے محبوب پانا ہے تو صرف اللہ سے مانگو. کہ پوجا بت کی کرنے سے محبت پھوٹ جاتی ہے, کہ پوجا بت کی کرنے سے محبت پھوٹ جاتی ہے. مکمل دو ہی دانوں پر یہ تسبیح محبت ہے, جو آئے تیسرا دانا تو یہ ڈوری ٹوٹ جاتی ہے. منزل غم کی فضاؤں سے, منزل غم کی فضاؤں سے لپٹ کر رولوں, منزل غم کی فضاؤں سے لپٹ کر رولوں. تیرے دامن کی ہواؤں سے لپٹ کر رولوں, تیرے دامن کی ہواؤں سے لپٹ کر رولوں. آنے والے تیرے رستے میں بچھاؤں آنکھیں, آنے والے تیرے رستے میں بچھاؤں آنکھیں. جانے والے تیرے قدموں سے لپٹ کر رولوں, جانے والے تیرے قدموں سے لپٹ کر رولوں. نہ ہوئے ہم ایک, نہ ہوئے ہم ایک ان ذاتوں کے چکر میں, نہ ہوئے ہم ایک ان ذاتوں کے چکر میں. نہیں ایک ذات ہماری یہ سوچ کے رولوں, نہیں ایک ذات ہماری یہ سوچ کے رولوں. اسی بات پہ روتی رہی شاید, اسی بات پہ روتی رہی شاید ساری رات علی, اسی بات پہ روتی رہی شاید ساری رات علی. میں نہیں تھا اس کے ساتھ یہ سوچ کے رولوں, میں نہیں تھا اس کے ساتھ یہ سوچ کے رولوں. یہ غزل تو بھائی میں اتنی مطلب سنا سکتا ہوں, تو بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے میری غزل سنی. اگر اب آپ مجھے اجازت دیتے ہیں تو میں دو تین بول مطلب ایک غزل اپنی آواز میں آپ کو سنا سکتا ہوں. یہ غزل تو راحت فتح علی خان کی ہے, لیکن مجھے اس طرح لگتا ہے کہ یہ میرے ہی جذبات اس نے بیان کیے ہیں. اجازت چاہوں گا. لفظ کتنے ہی تیرے پیروں سے لپٹے ہوں گے, تو نے جب آخری خط میرا چلایا ہوگا, تو نے جب پھول کتابوں سے نکالے ہوں گے, دینے والا بھی تجھے یاد تو ہوگا.
تیری آنکھوں کے دریا کا اترنا بھی ضروری تھا, محبت بھی ضروری تھی, بچھڑنا بھی ضروری تھا. ضروری تھا کہ ہم دونوں طواف آرزو کرتے, مگر پھر آرزوؤں کا بکھرنا بھی ضروری تھا. تیری آنکھوں کے دریا کا اترنا بھی ضروری تھا. بتاؤ یاد ہے تم کو وہ جب دل کو چرایا تھا, چرائی چیز کو تم نے خدا کا گھر بنایا تھا. وہ جب کہتے تھے میرا نام تم تسبیح میں پڑھتے ہو, محبت کی نمازوں کو قضا کرنے سے ڈرتے ہو, مگر اب یاد آتا ہے وہ باتیں تھیں محض باتیں, کہیں باتوں ہی باتوں میں مکرنا بھی ضروری تھا. تیری آنکھوں کے دریا کا اترنا بھی ضروری تھا. ایک آخری شعر سنا کے میں اب اجازت چاہوں گا. بہت سنوارا ہے خود کو, بہت بہت سنوارا ہے خود کو آج کل, بہت سنوارا ہے خود کو آج کل. خبر ملی ہے کہ وہ ہمارے شہر آنے والی ہے, خبر ملی ہے کہ وہ ہمارے شہر آنے والی ہے. اب آپ سب بھائیوں سے اجازت چاہوں گا. یہ تو تھے ہمارے ساتھ پیر سید علی حسن, جنہوں نے اپنی خوبصورت آواز سے اس محفل کو رونق بخشی. اب میں دعوت دیتا ہوں سید ارسلان حیدر کو کہ وہ آئیں اور اپنی خوبصورت آواز سے اس محفل کو رونق بخشیں. وہ پیش کریں گے اپنی غزل آپ کی بھرپور تالیوں میں. پیر سید ارسلان حیدر. سب سے پہلے تمام بھائیوں کو السلام علیکم, اور میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے یہ چھوٹی سی محفل مشاعرہ منعقد کی ہے اور آپ نے مجھے موقع دیا کہ میں اپنے خیالات و جذبات کا اظہار کروں. تو میں آپ کے سامنے ایک چھوٹی سی غزل پیش کروں گا, توجہ فرمائیے گا. ہم نے اسے محبت میں چاہنے کی انتہا کر دی, ہم نے اسے محبت میں چاہنے کی انتہا کر دی, اپنی ہر خوشی اس پر فدا کر دی, اپنی ہر خوشی اس پر فدا کر دی. کچھ اس انداز سے اس نے لوٹا مجھ کو, کچھ اس انداز سے اس نے لوٹا مجھ کو, میری ہی زندگی مجھ پر سزا کر دی. بیٹھ کر نماز میں مانگی تھی جس کی زندگی, بیٹھ کر نماز میں مانگی تھی جس کی زندگی, خدا نے اسی کی جدائی عطا کر دی. رات بھر روتے ہیں اب اسے یاد کر کے, رات بھر روتے ہیں اب اسے یاد کر کے, اب سوچتے ہیں محبت کی یا کوئی خطا کر دی. تنگ آ کر جو خدا سے مانگی موت میں نے, تنگ آ کر جو خدا سے مانگی موت میں نے, تو اس بے وفا نے میرے جینے کی دعا کر دی. اب دو ایک اشعار آپ کے سامنے اور پیش کروں گا اور اس کے بعد آپ سے اجازت چاہوں گا. ہر ایک بات پہ کہتے ہو تم کہ تو کیا ہے, ہر ایک بات پہ کہتے ہو تم کہ تو کیا ہے, تم ہی کہو یہ انداز گفتگو کیا ہے. جلا ہے جسم جہاں دل بھی جل گیا ہوگا, جلا ہے جسم جہاں دل بھی جل گیا ہوگا, کریدتے ہو جو اب راہ جستجو کیا ہے.
एक बाबे बुले शाह का एक छोटा सा कथा पेश करता हूँ आपके सामने। ओ जहर भी पुछ के पीता ते की पीता, ओ जहर भी पुछ के पीता ते की पीता, ओ इश्क भी सोचते कीता ते की कीता, और दिल दे के दिल लैण दी आस भी रखी, और दिल दे के दिल लैण दी आस भी रखी, बुलिया इश्क भी लालच नल कीता ते की कीता। वसलाम, बहुत शुक्रिया। ये तो थे हमारे साथ सैयद अरसलान हैदर। अब मैं दावत दूंगा फराज अली को कि अपनी खूबसूरत आवाज से इस महफिल को रौनक बख्शें। आपकी भरपूर तालियों में फराज अली। सबसे पहले जिस तरह के सब भाइयों को अस्सलाम वालेकुम, और मैं पहले भी अपना तारुफ करवा चुका हूँ, और जिस तरह के हम सब भाइयों का ताल्लुक उर्दू अदब से है, तो मैं जॉन एलिया के गजल के कुछ अशार मैं आपकी खिदमत में पेश करूँगा। तो बाद में तेरे जाने जा दिल में रहा जब समा, याद रही तेरी यहाँ फिर तेरी याद भी गई, उसकी उम्मीद नाज का मुझसे ये मान था कि आप उम्र गुजार दीजिए, उम्र गुजार दी गई उम्र तेरे विसाल के लिए, अपने कमाल के लिए, तेरे विसाल के लिए, अपने कमाल के लिए, हालत दिल की थी खराब और खराब की गई उम्र गुजार दीजिए, उम्र गुजार दी गई। तो जिस तरह के यार मेरी इतनी आवाज अच्छी नहीं, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करता हूँ। तो इसके साथ ही एक और मैं मेरा बहुत ही फेवरेट सॉन्ग है, वो दरअसल है इंडिया का, लेकिन फिर भी मैं सुनाना चाहूंगा। पल कैसा पल, पल में जाए फिसल चाके भी पकड़ पाऊं ना, पल कैसा पल, पल में जाए फिसल चाके भी पकड़ पाऊं ना, मिल के जुदा हो ना पाएगा दिल, दिल को मैं समझ पाऊं ना, समझ पाऊं ना, समझ पाऊं ना, मत मिले पानियों में अक्स तेरा दिखता है, बारिश की बूंदा बूंदी में पन्ने धुंधले लिखता है, जो हो ना हो जाने दो, तारों को सो जाने दो, सांसों को खो जाने दो ना, अब तेरे बिन मेरा जिक्र ही गूंज जाएगा, इस पल को कसके थम लूं हथेली से फिर निकल जाए ना, ओ, ओ, ओ पल कैसा पल, पल में जाए फिसल चाके भी पकड़ पाऊं ना, मिल के जुदा हो ना पाएगा दिल, दिल को मैं समझ पाऊं ना, समझ पाऊं ना, समझ पाऊं ना। क्या बात, क्या बात, क्या बात, क्या बात।
یہ تو تھے فراز علی جنہوں نے اپنی خوبصورت آواز سے اس محفل کو رونق بخشی. اس امید کے ساتھ آج کی اس محفل کو اختتام پذیر کروں گا کہ آج یہ جو ہمارا محفل کا مقصد یہی تھا کہ ہم نے اردو ادب کو جو ہے وہ سامنے لے کے آنا ہے. بہت سارے روشن ستارے جو اس وقت ہم نے آپ کو دکھائے ہیں, کہنے کا مقصد صرف یہی ہے کہ اگر ان کو تھوڑا سا پرموٹ کیا جائے, ان کو تھوڑا سا ان کا ہاتھ پکڑا جائے تو یہ بہت ہی آگے جا سکتے ہیں. اگر آپ کو یہ ویڈیوز اچھی لگی تو آپ ضرور آگے شیئر کیجیے گا. تو اس شیئر کے ساتھ میں اس محفل کا اختتام پذیر کروں گا کہ فقیرانہ آئے تھے صدا کر چلے, تم صدا خوش رہو ہم دعا کر چلے. بہت شکریہ.